बीवी ने मुझसे वादा लिया, जब वो बेटा पैदा करेगी मैं उसे तोहफे में नया घर बनवा दूंगा। और फिर जब लेडी डॉक्टर ने बताया कि हमारा बेटा होने वाला है, मैं बहुत खुश हुआ और बीवी के लिए नया घर बनवाना शुरू कर दिया। अचानक छठे महीने बीवी ने मुझे कहा कि वो बच्चा पैदा नहीं करेगी। उसने अस्पताल में जाकर अपना अबॉर्शन करवा लिया था। मैं गुस्से में बीवी को तलाक देने लगा तो उसने बेड की चादर हटाकर मुझे एक ऐसी चीज दिखाई। मैं गुस्से में लाल पीला हो रहा था। मेरी बीवी ने हमारे होने वाले बच्चे की जान ले ली थी और वो अभी कुछ देर पहले ही अबॉर्शन करवा कर आई थी। वो कैसे मेरे बच्चे को मार सकती थी? मेरी औलाद का कत्ल उसने किससे पूछकर किया था? मेरा गुस्सा जायज था। मैंने उसका हाथ दबोचकर उसे बेड पर फेंका था। अभी कुछ देर पहले जब मैं अपने ऑफिस में था, अचानक से मेरे बॉस की तबीयत खराब हुई तो मैं और दूसरे साथी उन्हें अस्पताल लेकर गए थे। उनका बीपी शूट कर गया था। हम लोग उसी भाग दौड़ में लगे हुए थे जब अचानक मुझे मेरी बीवी सामने एक लेडी डॉक्टर के पास खड़ी नजर आई। वो छठे महीने से थी। मुझे लगा शायद अपने चेकअप के लिए आई है। मैंने बॉस की मेडिसिन अपने दोस्त को पकड़ाई और कहा कि मैं अपनी बीवी के साथ घर जा रहा हूँ। वैसे भी बॉस की तबीयत पहले से बेहतर हो गई थी। मैं अपनी बीवी की जानिब बढ़ने लगा। मेरी बीवी की मेरी जानिब पुश थी। इससे पहले कि मैं उसके पास पहुंचता, अपनी बीवी की बात सुनकर मेरे पांव ही जम गए थे। पहले तो मुझे अपनी समात पर यकीन नहीं आ रहा था। अभी चंद दिन पहले ही तो उसके साथ में उसका चेकअप करवाने आया था। अल्ट्रासाउंड में जब पता चला कि हमारा बेटा है, तब मेरी माँ भाई सब घर वाले कितने खुश थे। और आज वो लेडी डॉक्टर से कह रही थी कि आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस मुसीबत से निजात दिला दी। आपको नहीं पता कि ये बच्चा मेरे लिए किस तकलीफ का बाइस था। आपने मेरा अबॉर्शन करके मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। ये लफ्ज थे या कोई बम फटा था मेरे आसाब पर? क्या मेरा बच्चा उसके लिए मुसीबत था? मैंने उसके वजूद की जानिब देखा तो मेरा दिल धक से रह गया था। वो मेरे बच्चे को मार चुकी थी। उसने क्यों मेरे बेटे को दुनिया में आने से पहले ही मार डाला था? मैं इश्ताल में उसकी जानिब बढ़ा था। उसका हाथ पकड़कर उसका रुख बड़ी बेदर्दी से अपनी जानिब किया तो मुझे देखकर उसकी रंगत उड़ी थी। मैंने कहा, तुमने अपना अबॉर्शन करवाया है, मेरे बच्चे को तुम कैसे मार सकती हो? मेरा गुस्से से बुरा हाल था। लेडी डॉक्टर वहां से फौरन चली गई। मैंने अपनी बीवी का बाजू पकड़ा और तेज कदम बढ़ाता हुआ उसे अस्पताल से बाहर ले जाने लगा। मैं अस्पताल में कोई भी तमाशा नहीं करना चाहता था। वो बार बार मुझसे कह रही थी कि वो इतना तेज नहीं चल सकती। मैं जानता था कि वो किस कंडीशन में है, लेकिन जो काम उसने किया था मैं वो सब कैसे बर्दाश्त कर सकता था। घर आकर मैं उसे सीधा कमरे में ले गया और उसे गुस्से से बेड पर धकेला था। मैंने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आई अपने ही बच्चे का कत्ल करते हुए? वो रो रही थी, कहने लगी, हाँ नहीं आई मुझे शर्म। मुझे जरा रहम नहीं आया इस बच्चे को मारते हुए। वो बच्चा नहीं था बल्कि मेरे लिए लम्हा लम्हा अजियत था। मुझे उसकी बात सुनकर इतना गुस्सा आया कि मैंने उसके दोनों जबड़ों को अपने हाथों से सख्ती से दबोच लिया। मेरा बच्चा अजियत था तुम्हारे लिए? मेरी मोहब्बत, मेरी चाहत तुम्हें तकलीफ दे रही थी? अपने वजूद में तुमने मेरे बच्चे की जान ले ली। मेरी बात पर वो चिल्लाकर बोली थी और जो कुछ उसने कहा था मेरा दिल करता कि मैं उसकी जगह अपनी जान ले लूं। मैं शर्मिंदा सा बीवी के सामने खड़ा था। मेरे दिमाग में धमाके से होने लगे थे। मुझे हर वो बात याद आने लगी। मेरा ताल्लुक एक छोटे जिम्मेदार घराने से था। मैं अपने माँ बाप का बड़ा बेटा था। मेरा एक ही छोटा भाई था जो हम सबको जान से अजीज था। एक दिन मेरे माँ बाप ने मेरी शादी की ख्वाहिश का इजहार किया तो मैं टाल ना सका, लेकिन मैंने उनसे अपनी पसंद का इजहार किया कि मैं लड़की पहले से ही पसंद कर चुका हूँ। तब उन्होंने भी इनकार ना किया और मेरी पसंद की लड़की को बहू बनाने पर आमादा हो गए। अगले ही दिन वो लोग मेरा रिश्ता लेकर लड़की के घर चले गए। लड़की वालों ने इस रिश्ते पर रजामंदी का इजहार किया, लेकिन जब मेरे माँ बाप ने लड़की को देखने की फरमाइश की तो वो लोग लड़की को ले आए। वो लड़की पहली नजर में ही मेरे माँ बाप को पसंद आ गई थी। वजह ये थी कि वो भी हमारी तरह एक छोटे से जिम्मेदार घराने से ताल्लुक रखती थी। इसी वजह से शादी में कोई मसला ना हुआ और चंद ही दिनों में मेरा निकाह करवा दिया गया। मेरी बीवी बेहद खूबसूरत थी। जब मैंने पहली मर्तबा उसे देखा तो तभी उस पर दिल हार बैठा था और अब तो वो मेरी मलकियत में थी। मैं उसे दुनिया की हर खुशी देना चाहता था। अभी हमारी शादी को पहला दिन था
جب میں کمرے میں آیا تو میری بیوی کشمالا بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ مجھے لگا کہ شاید شادی کا پہلا دن ہے اسی لیے گھبرا رہی ہے، لیکن وہ مجھ سے یوں دور ہوئی جیسے میں کوئی اچھوت کی بیماری میں مبتلا ہوں۔ شادی کی پہلی رات نئی نویلی دلہن کا یہ رویہ بے حد عجیب تھا، جبکہ میں حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا کیونکہ وہ مجھے دیکھ کر بہت ہی زیادہ ڈر گئی تھی۔ بہرحال میں نے بہت نرمی سے اس سے بات چیت شروع کی، لیکن وہ بے حد گھبرائی ہوئی تھی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میری بیوی کمرے میں نہیں تھی۔ وقت دیکھا تو ابھی صبح کے 6 بجے تھے۔ میں پریشانی سے اٹھ بیٹھا کہ آخر اتنی صبح صبح وہ کہاں جا سکتی ہے۔ میں کمرے سے باہر نکل آیا اور ہر جگہ اسے ڈھونڈا، لیکن وہ مجھے کہیں بھی نظر نہ آئی۔ میں اپنے کمرے میں واپس آ گیا، لیکن ابھی اس سے پہلے کہ میں اسے ڈھونڈنے کے لیے دوبارہ باہر جاتا، وہ ڈری سہمی سی خود ہی کمرے میں آئی۔ مجھے دیکھ کر وہ اور بھی گھبرا گئی۔ اس کا چہرہ پیلا زرد پڑ گیا تھا۔ میں حیران ہوا کہ صبح صبح وہ کہاں سے آ رہی ہے اور اتنی پریشان کیوں ہے۔ میں نے نرمی سے اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ وہ چہل قدمی کی عادی ہے، باہر باغیچے میں گئی تھی اور وہاں کتے دیکھ کر وہ ڈر گئی تھی۔ یہ شکاری کتے میرے چھوٹے بھائی نے اپنے شوق کی خاطر منگوائے تھے۔ اس کی بات سن کر میں نے اسے تسلی دی اور یقین دلایا کہ وہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ وہ میری بات مان گئی اور میرے لیے ناشتہ لینے چلی گئی۔ کشمالا ناشتہ لے کر واپس آئی تو اس کے چہرے پر پسینے کے قطرے دیکھ کر میں حیران ہو گیا، جیسے وہ کوئی لمبی مسافت طے کر کے آئی ہو۔ میں اسے دیکھ کر پریشان ہو گیا اور اس کے ہاتھ سے ناشتہ لے لیا۔ ناشتہ دیکھتے ہی میں پہچان گیا کہ ناشتہ اس نے نہیں بنایا ہوا تھا، کیونکہ گھر میں خامسامہ موجود تھا اور گھر کی عورتوں کا کام محض گھر کے مردوں کے لیے کھانا سرو کرنا ہی ہوتا تھا۔ کھانا اس نے خود تو نہیں بنایا تھا، یہ تو میں دیکھ کر ہی پہچان گیا تھا، لیکن صرف کھانا لانے میں وہ ہانپ گئی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے۔ وہ مجھے ڈری ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ پہلی لڑکی تو نہ تھی جس کی شادی ہوئی تھی اور یہاں اسے میں نے کسی قسم کی کوئی تکلیف بھی نہیں ہونے دی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اس کا رویہ بے حد عجیب تھا۔ اس نے مجھے کچھ نہ بتایا اور چپ چاپ کمرے سے ہی نکل گئی۔ شادی کو 1 مہینہ گزر چکا تھا، لیکن میری بیوی کا رویہ اب تک پہلے دن جیسا تھا۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ آخر وہ یہ سب کچھ کیوں کر رہی ہے، اسے کس چیز کا خوف ہے۔ میرا رویہ تو اس کے ساتھ بہت اچھا تھا، میری والدہ بھی عام روایتی ساس نہیں تھی، پھر کشمالا کا خوف زدہ رہنا میری سمجھ سے باہر تھا۔ ایک دن رات کا تیسرا پہر تھا جب اچانک سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے دیکھا کہ میری بیوی کمرے میں نہیں تھی۔ میں نے وقت دیکھا تو مجھے جھٹکا لگا، کیونکہ رات کے 3 بج رہے تھے۔ رات کے اس پہر بھلا وہ کہاں جا سکتی تھی، یہ سوچ سوچ کر میرا دماغ پھٹنے لگا تھا۔ میں اپنے کمرے سے باہر آیا اور پوری حویلی چھان ماری، لیکن جیسے ہی واپس میں اپنے کمرے کی طرف جانے لگا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی، کیونکہ وہ رات کے اس پہر میرے چھوٹے بھائی کے کمرے سے نکل رہی تھی۔ مجھے حیرانی ہو رہی تھی کہ وہ رات کے اس پہر اس کے کمرے میں کیا لینے گئی تھی۔ وہ میرے پاس آئی اور مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، وہ پیلی زرد پڑ گئی۔ میں تو اس کا حال دیکھ کر ہی پریشان ہو گیا۔ جو بھی تھا وہ میری بیوی تھی، میں اس پر شک نہیں کر سکتا تھا۔ پھر مجھے خود سے زیادہ اپنے چھوٹے بھائی پر بھروسہ تھا۔ میں اسے لیے اپنے کمرے میں آ گیا اور اسے آہستہ سے بیڈ پر بٹھاتے ہوئے پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔ تب وہ ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گئی۔ اب کی بار میں نے تحمل سے اس سے پوچھا کہ وہ رات کے اس پہر میرے چھوٹے بھائی کے کمرے سے کیوں نکل رہی تھی۔ میری بات سن کر وہ مجھے دیکھنے لگی، پھر اس نے اپنا موبائل میرے سامنے کر دیا جس میں میرے بھائی کا میسج تھا۔ اس کا سر درد کر رہا تھا اور اماں اس وقت سو چکی تھی، گھر والے سب سوئے ہوئے تھے، اسی وجہ سے اس نے اپنی بھابھی سے دوائی اور دودھ کا گلاس منگوایا تھا۔ میسج دیکھ کر میں نے اپنی سوچ پر لعنت بھیجی اور اپنی بیوی کو کہا کہ آئندہ کہیں بھی جائے تو مجھے بتا کر جائے، کیونکہ میں پریشان ہو جاتا ہوں۔ مجھے اس سے بے حد محبت تھی، میں شک کر کے اپنی اور اس کی زندگی جہنم نہیں بنا سکتا تھا۔ میرا چھوٹا بھائی بھی اسے اپنی بڑی بہن ہی سمجھتا تھا، لیکن شاید کچھ چیزیں مردوں کے اندر فطرتی ہوتی ہیں۔ اس دن کے بعد سے ہی جانے کیوں لیکن میرے دماغ میں عجیب سوچوں نے گھر کر لیا تھا، اور یہ محض میری سوچوں تک محدود نہیں رہا، بلکہ آج کل مجھے اپنی بیوی کا رویہ بھی کچھ مشکوک سا لگ رہا تھا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ میری بیوی کا میرے چھوٹے بھائی کی جانب جھکاؤ کچھ زیادہ ہی ہے، لیکن میں اس بات کو بار بار
اپنے ذہن سے جھٹکنے لگا تھا۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایک دن اچانک اس کی طبیعت بگڑ گئی۔ میں اسے فوراً ہسپتال لے کر گیا، لیکن چیک اپ کے بعد لیڈی ڈاکٹر خوش ہو کر مجھے کہنے لگی کہ جناب مبارک ہو، آپ باپ بننے والے ہیں۔ اس خوبصورت نعمت پر میں اپنے رب کا جتنا شکر ادا کرتا اتنا ہی کم تھا، مگر میری بیوی ابھی بھی اداس تھی۔ میں نے راستے میں اس کا موڈ اچھا کرنے کے لیے اس سے وعدہ کیا کہ اگر ہماری پہلی اولاد بیٹا ہوئی تو میں اسے ایک عالی شان بنگلہ بنوا کر دوں گا، اور وہ بنگلہ میں اپنی بیوی کے نام کر دوں گا، اور اگر بیٹی ہوئی تب بھی میں اسے تحفے میں بنگلہ بنوا دوں گا۔ میں نے اس سے وعدہ کیا تو اس نے مسکرا کر مجھے دیکھا تھا۔ میں اپنی بیوی کو حویلی واپس لے آیا۔ حویلی میں جب سب کو پتہ چلا تو سب نے میری بیوی کو سر آنکھوں پر بٹھایا تھا۔ سب بہت خوش ہو گئے تھے، لیکن اب میری بیوی پہلے سے بھی زیادہ عجیب رویہ رکھنے لگی تھی۔ اس نے ایک مرتبہ بھی مجھ سے اپنی اس خوشی کا اظہار نہیں کیا تھا۔ جب ہم سب مل کر اس کا خیال رکھتے تھے تو وہ غصے میں آ جاتی اور سب کو کہتی تھی کہ کسی کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس کا یوں خیال رکھنے کی، وہ بچی نہیں ہے، اپنا خیال خود رکھ سکتی ہے۔ وہ سب کے ساتھ برا رویہ اختیار کر چکی تھی، لیکن میرے چھوٹے بھائی کے سامنے وہ چوں تک نہیں کرتی تھی۔ مجھے لگا کہ وہ شاید کافی سنجیدہ طبیعت کا مالک ہے، اسی وجہ سے وہ اس سے ڈرتی ہے، مگر میں نے محسوس کیا تھا کہ میری بیوی میرے بھائی کی کوئی بات نہیں ٹالتی۔ ان دونوں کے درمیان عجیب سی سرد مہری بھی تھی، لیکن اس کے باوجود ان دونوں کو دیکھ کر مجھے عجیب سی کوفت ہونے لگی تھی۔ آج بھی رات کا پہر تھا۔ جب میں گھر واپس آیا تو میری بیوی اپنے کمرے میں نہیں تھی، اور آج پہلے ہی میرا دماغ خراب تھا۔ اس پر بیوی کا کمرے میں نہ ہونا مجھے آج غصہ دلا گیا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ میری بیوی میرے بھائی کے کمرے میں ہوگی۔ میں سیدھا اپنے چھوٹے بھائی کے کمرے میں گیا، لیکن یہ دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ رات کے اس پہر میرا بھائی بھی اپنے کمرے میں موجود نہ تھا۔ میں حیران رہ گیا۔ ادھر بیوی غائب تھی تو دوسری طرف بھائی بھی نہیں تھا۔ میں ان پر شک نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن مجھ پر عجیب سی جلن جیسی کیفیت طاری ہو رہی تھی۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا اور غصے کو قابو کرنے کے لیے یہاں وہاں ٹہلنے لگا۔ تقریباً 2 گھنٹے میں اپنے کمرے میں انتظار کرتا رہا، لیکن میری بیوی نہ آئی۔ اب مجھے مزید غصہ آنے لگا، اس لیے میں غصے میں کمرے سے باہر نکلنے لگا، جب اچانک میری بیوی کمرے میں آئی اور مجھ سے ٹکرا گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ گر جاتی میں نے اسے تھام لیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ کہاں گئی تھی۔ وہ پہلے تو میرے سوال پر حیران ہوئی، اور اسے یوں حیران ہوتا دیکھ کر مجھے اس سے زیادہ حیرت ہو رہی تھی۔ پھر وہ کہنے لگی کہ اس کا دل گھبرا رہا تھا، اسی وجہ سے وہ چھت پر گئی تھی۔ اس کی بات میں کتنا سچ تھا اور کتنا جھوٹ، یہ تو ابھی پتہ چل ہی جانا تھا۔ میں نے اسے آرام کا کہا اور خود کمرے سے باہر نکل آیا۔ اب مجھے اپنے بھائی کے کمرے میں جانا تھا تاکہ میں دیکھ سکوں کہ وہ کہاں ہے۔ میں اپنے بھائی کے کمرے میں گیا تو وہ کمرے میں کہیں نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے فوراً سکون سا ملا کہ جو میں سوچ رہا تھا ایسا کچھ نہیں ہے۔ میرا بھائی کمرے میں موجود نہیں تھا، میری بیوی یہی تھی۔ اس کا مطلب وہ سچ بول رہی تھی، کیونکہ اکثر میرا بھائی رات کو دوستوں میں بھی رہتا تھا۔ میں نے شکر ادا کیا اور اپنے کمرے میں آ گیا۔ جب تک میں کمرے میں آیا تو وہ سو چکی تھی۔ میں بھی چپ چاپ سو گیا۔ صبح جب میں اٹھا تو جانے کیوں میرے دماغ میں خیال آیا کہ میں اپنے بھائی سے پوچھوں کہ وہ رات میں کہاں تھا۔ جب سب لوگ کھانا کھانے پہنچے تو میں نے اسے سوال کیا کہ وہ رات کو کہاں تھا، تو اس نے بڑے نارمل سے انداز میں جواب دیا کہ وہ رات کو اپنے دوست کی طرف رک گیا تھا۔ اس کی سالگرہ تھی تو سارے دوست وہیں تھے۔ اس کی بات سن کر میں مطمئن ہو گیا۔ پھر اپنی بیوی کو دیکھنے لگا، جس کی طبیعت مجھے کچھ خاص ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایک رات میں جلدی گھر واپس آ گیا، لیکن جیسے ہی میں اپنے کمرے میں آیا تو اندر سے آتی آوازوں کو سن کر میرے قدم وہیں رک گئے۔ میرا دماغ جھنجھلا اٹھا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کو کسی سے بات کرتے سنا تھا، وہ جانے کس بات کی معافی مانگ رہی تھی۔ مجھے کچھ خاص سمجھ نہیں آیا، لیکن اس کے الفاظ میں کچھ ایسا ضرور تھا جو میرا دماغ خراب کرنے کے لیے کافی تھا۔ میں آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ سے موبائل چھین لیا، اور مجھے یوں اچانک اپنے سامنے دیکھ کر وہ ڈر گئی، جبکہ اس کا یہ ڈر، یہ خوف مجھے ایک آنکھ نہیں بھایا تھا۔ آج بھی وہ مجھ سے پہلے دن کی طرح خوف زدہ تھی۔ میں نے کال کاٹ دی اور اسے سخت لہجے میں کہا کہ آج کے بعد میں اسے کسی سے بھی فون پر بات کرتے نہ دیکھوں۔ اس کے لیے میرا رویہ حیران کن تھا۔ مجھے مجبوراً اس پر سختی کرنی پڑ رہی تھی۔
ऐसे ही 6 महीने गुजर गए। डॉक्टर ने बताया था कि हमारा बेटा पैदा होने वाला है। मैंने बीवी से वादा किया था और उसके लिए नया बंगला बनवा रहा था। उन्हीं दिनों मेरी बीवी कुछ दिनों के लिए अपनी माँ के घर चली गई थी और फिर हॉस्पिटल में मेरी उससे मुलाकात हो गई। एक लम्हा लगा था जब मेरी बीवी ने मेरी तमाम खुशियां छीन ली थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर अब क्या रद्द अमल देना है। जो कुछ उसने मुझसे कहा था, मेरे दिल से उसकी मोहब्बत खत्म हो चुकी थी। मैंने उसे कहा कि मैं उसके साथ नहीं रह सकता। जो कुछ मैं आज तक सहता रहा हूँ, ये समझता रहा कि मेरा वहम है, और वो एक बहुत ही तल्ख हकीकत बनकर मेरे सामने आया था। ये बात मेरे लिए बहुत बड़ी अजियत थी, इसलिए मैंने कशमाला से कहा कि मैं उसे तलाक दे दूंगा। मेरी बात पर उसने मुझे ताज्जुब से देखा था। मैं कैसे ऐसी औरत के साथ रह सकता था जिसके मेरे सके भाई के साथ गलत ताल्लुकात थे और उसके वजूद में उसी का बच्चा था, और इस बात का एतराफ उसने खुद ही किया था। ये सुनकर मैं यूं था कि जैसे बेजान सा हो चुका हूँ। कशमाला ने बस यही कहा था कि वो बच्चा मेरे भाई का था। वो मुझे धोखे में नहीं रखना चाहती थी। इससे पहले कि मैं उसे तलाक देता, वो एकदम ही अपनी हालत जार की परवाह किए बगैर मेरे कदमों में बैठ गई और ज़ारो कतार रोने लगी। उसका रोना मुझे तकलीफ दे रहा था, क्योंकि मैंने तो सिर्फ अपनी बीवी से ही मोहब्बत की थी, लेकिन जो कुछ वो करके आई थी उसके बाद भला मैं कैसे उसे कबूल कर लेता। और फिर रोते रोते जो बात उसने की थी, उसने मेरी दुनिया हिलाकर रख दी थी, मेरे पैरों के नीचे से जमीन खींच ली थी। उसने कहा कि मैं उसकी बात पहले पूरी सुन लूं। वो कहने लगी कि ये बच्चा मेरा नहीं था, इसी वजह से उसने इस बच्चे का अबॉर्शन करवा दिया था। मैंने हैरत से उसे देखा, जो गम और गुस्से से मुसलसल निढाल होती जा रही थी। मैंने उसे बाजू से पकड़कर खड़ा किया और फिर उसे कहा कि मुझे सारी हकीकत बताए, उसने क्यों मुझे धोखा दिया, मैंने उसे किस चीज की कमी दी थी। उसकी सारी हकीकत जानने के बाद मेरे तन बदन में आग लग गई थी। उसने मुझे बताया कि शादी से पहले वो किसी लड़के को पसंद करती थी और उसी से शादी करना चाहती थी, लेकिन वो लड़का उसे महज धोखा दे रहा था। उसके बाप को जब पता चला तो उन्होंने इस शादी से इनकार कर दिया। जैसे ही मेरा रिश्ता उनके पास गया, उन्होंने फौरन से इस रिश्ते पर हामी भरी और रिश्ते पर राजी हो गए। जल्दी हमारी शादी हो गई, लेकिन वही लड़का हमारी शादी में मौजूद था। जिस लड़के को मेरी बीवी पसंद करती थी, वो लड़का कोई और नहीं बल्कि मेरे भाई का दोस्त था, और मेरे भाई को इस बारे में सब कुछ मालूम था। मेरे भाई ने इस बात का नाजायज फायदा उठाया और मेरी बीवी को ब्लैकमेल करने लगा। वो शादी के बाद सब कुछ भूल चुकी थी, मेरी वफादार बीवी बनकर रहना चाहती थी, लेकिन मेरे भाई ने ऐसा होने ना दिया। वो उसे तंग करता था, रातों को अपने पास बुलाने लगा, कहने लगा कि अगर उसने उसकी बात ना मानी तो वो मुझे ये बात बताकर उसे तलाक दिलवा देगा, खानदान में भी बदनाम करेगा। मेरी बीवी डर गई थी कि अगर मुझे पता चल गया तो मैं उसे तलाक दे दूंगा। अगर तलाक के बाद वजह उसके माँ बाप को पता चलेगी तो वो उसे जिंदा मार देंगे। इसी वजह से वो मेरे भाई के जुल्म बर्दाश्त करती रही, लेकिन एक दिन इस जुल्म का नतीजा ये निकला कि वो उम्मीद से हो गई। अब मुझे सब समझ आ गया था कि उसका रवैया इतना क्यों बदल गया था, क्योंकि वो तो उसकी हक हलाल की औलाद थी ही नहीं। इसी वजह से वो डरी सहमी रहती थी, और आज भी इसी वजह से हिम्मत करके उसने इस गंद के ढेर को खत्म कर दिया था। मैंने अपने भाई को इस सब के बदले में कड़ी सजा दी थी। मैंने उसे बहुत मारा था। मैंने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आई? बड़ी भाभी बड़ी बहन जैसी होती है और तुमने इस रिश्ते को गाली दी है। मैं अपनी ही बीवी के सामने नजरें नहीं उठा सकता था। मेरे घर में रहकर भी मैं उसकी हिफाजत नहीं कर सका था। मेरी माँ को जब ये सब मालूम हुआ तो उन्होंने भी मेरे छोटे भाई से नफरत का इजहार किया था, उसे पुलिस के हवाले कर दिया था। मगर मुझे ये बात बुरी लगी थी कि मेरी बीवी ने मुझसे ये सब छुपाकर अच्छा नहीं किया था। वो पहले बता देती तो आज ये दिन ना देखना पड़ता, लेकिन ये भी सच था कि वो बहुत डर गई थी और इस सब में बेकसूर थी, और इसी वजह से मैंने उसे माफ कर दिया था। औरत शायद इस मामले में इसीलिए बेबस हो जाती है कि शोहर कभी भी भाई के मामले में बीवी के सच को अहमियत नहीं देता। उसे अपने खून पर कुछ ज्यादा ही भरोसा होता है।